کے خلاف جو لفظ استعمال کرتا ہے میں سمجھتا ہوں وہ قابل مذمت ہے۔ میرے دوستوں، پیپلز پارٹی ابھی روڈوں پہ نکل چکا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی بلوچستان انشاءاللہ تعالی 21 تاریخ کو شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی سالگرہ ہے، ہم اسی سالگرہ کے موقع پہ ہم انشاءاللہ فیصلہ کریں گے۔ یہ چیئرمین بلاول بھٹو کا پیغام ہے، ہم پورا بلوچستان بند کریں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے 11 ورکروں نے، 11 نوجوانوں